बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोगीस अली। APC को हमने नाकाम होते तो देखा है और हमने ये भी देखा है कि 3 जमातें आपस में लड़ रही हैं, पीपल्स पार्टी, नून लीग और मौलाना फजल रहमान। मौलाना फजल रहमान साहब ये फरमाते हैं कि पीपल्स पार्टी और नून लीग जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की बी टीम है। जरदारी साहब ये फरमाते हैं कि जो मुस्लिम लीग नून है इन पर कभी एतमाद नहीं किया जा सकता, इनको हम जब मजबूत करते हैं तो ये डील कर लेते हैं। इसी तरह से जो नून लीग है वो भी किसी न किसी तरह से ना पीपल्स पार्टी पे एतबार कर रही है, ना ही मौलाना फजल रहमान पर। और शहबाज शरीफ ये कह चुके हैं कि मौलाना फजल रहमान तो चाहते हैं कि रातों रात ही हुकूमत को ख़त्म कर दिया जाए और इसको एकदम से हम असम्बलियाँ से निकल जाएं और सारा मामला जो है वो गिर जाए। लेकिन हम इस जमहूरियत के साथ रहकर, इस सिस्टम के साथ रहकर कोई तब्दीली लाने की कोशिश करते हैं, लेकिन मौलाना फजल रहमान ये बात समझने को तैयार नहीं है। ये तो हो गया इन तीनों का बयानिया जमात का। इसके बाद आपने देखा कि मरियम नवाज़ बाहर निकली थी जब वो नैब में पेशी के लिए, तो उन्होंने नैब के ऊपर जो हमला किया था वो सबके सामने है और उस हमले को भी हमने बेनकाब किया कि किस तरह से तैयारी की गई, किस तरह से पत्थर लाए गए और नैब को निशाना बनाया गया। फिर नैब ने उनकी पेशी जो थी उसे उन्होंने कहा कि अभी आप पेश नहीं हो सकते, दोबारा आएँ। फिर वो दोबारा उनको डेट दी गई। इसके बाद क्या हुआ कि नवाज़ शरीफ को फिर मरियम नवाज़ ने फंसाया और नवाज़ शरीफ के ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अब सवालात खड़े किए हैं। उन्होंने कहा है कि वो बाहर लंदन में मौजूद हैं, पाकिस्तान में अभी तक क्यों नहीं आए। इसके ऊपर भी अब वो जो है देखिए कि मरियम जब भी कोई ऐसा काम करती हैं जिससे वो लगता है कि वो अपनी जो जमात है उसको सपोर्ट करने की कोशिश कर रही हैं, बल्कि वो अपने वालिद को फिर कहीं नई मुश्किल में फंसा देती हैं। और अब आपने देखा कि कहाँ गई उनकी वो जो कैंपेन थी, जब वोट को इज़्ज़त दो का नारा, वो एकदम धड़म से गिर गया है और ना ही मीडिया में कोई बात डिस्कस हो रही है, ना ही किसी और जगह पर। अब हम इस वीडियो में बात करेंगे कि अपनी जमात को रेस्क्यू करने के लिए मौलाना फजल रहमान को नवाज़ शरीफ ने लंदन से फ़ोन किया है और ये तासुर देने की कोशिश की है कि अब दोनों जमातें एक हैं और दोनों ने मिलकर बड़ा इत्तफ़ाक़ किया है। वो उनकी टेलीफोनिक गुफ्तगू क्या हुई है वो आपके साथ शेयर मैं करूंगा। फिर एक अहम तरीन दौरा है जो आर्मी चीफ़ का और DG ISI का रियाज़ का यानी कि सऊदी अरब का दौरे उन्होंने किया है, वो क्या मालूमात हैं। उसके बाद बैनुल अक़वामी मीडिया क्या कह रहा है, उसके बाद अरब मीडिया क्या कह रहा है और पाकिस्तान का मीडिया क्या कह रहा है और ISPR ने क्या चीज़ें ज़ाहिर की हैं या क्या चीज़ें उन्होंने सामने लाई हैं। इस तमाम इशू पर बात करेंगे। इसके अलावा एक और बड़ी ख़बर है, वो है पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से कि पाकिस्तान की इकॉनमी के हवाले से वो जो बैनुल अक़वामी रेटिंग एजेंसी है फिच, उसने बड़ा ज़बरदस्त किस्म का एक बयान दिया है पाकिस्तान की आने वाली मईशत के बारे में कि पाकिस्तान की मईशत कैसी होगी। बड़ा हौसला अफज़ा बयान है। आपने देखा कि इमरान खान साहब भी मुसलसल अपनी तकरीर में यही बात कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत जो है अब बेहतरी की तरफ गामज़न है, लेकिन वो नज़र नहीं आती लोगों को। एक आखिरी इशू होगा, वो होगा एजाज़ सैयद के बारे में। उन्होंने मौलाना फजल रहमान की एक वीडियो को शेयर किया है ट्विटर पर और उन पर तनकीद की है, लेकिन वो फैक्ट चेक जब हमने किया तो वीडियो कुछ और थी और जो उन पर तनकीद थी वो बिला जवाज़ थी। वो वीडियो क्या थी और तनकीद क्या थी, उसका जवाब क्या है, वो हम इस वीडियो में बात कर लेंगे। लेकिन पहले बात शुरू करते हैं मौलाना फजल रहमान को मुस्लिम लीग नून के ताहयात कायद जनाब नवाज़ शरीफ साहब ने फ़ोन किया है और अपनी बची कुची जो इज़्ज़त है इस टाइम जो लीरो लीर हो गई है, जो जैसे कपड़े फट जाते हैं, तो वही इनका हाल है। हर जगह से सुराख हैं, लेकिन उन सुराख को पुर करने के लिए नवाज़ शरीफ ने एक फ़ोन किया है मौलाना फजल रहमान को और साथ में उन्होंने कहा है कि मौलाना फजल रहमान ने उन्हें कि पहले नवाज़ शरीफ की बात कर लेते हैं। तो उन्होंने नवाज़ शरीफ ने कहा कि हम आपके साथ हैं, आप रहबर कमेटी का इजलास बुलाएं और आइंदा के आने वाली हिकमत अमली तय करें। और क्योंकि आपने देखा जरदारी का बयान आया था कि अगर मुस्लिम लीग नून शामिल नहीं होती तो हम खुद ही APC मुनक़द करा लेंगे, तो नवाज़ शरीफ ने मौलाना फजल रहमान को कहा कि आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा, मुश्तरका हिकमत अमली तय करते हैं। हुकूमत के साथ बैठना हमारे हुकूमत के ख़िलाफ़ मौक़िफ़ की नफ़ी है, ये मियाँ नवाज़ शरीफ ने कहा। एक पूरी जमात इनकी वोट दे जाती है, पूरा सिस्टम इनका एक तरफ हो जाता है और नवाज़ शरीफ यहाँ पर ये बयान दे रहे हैं कि हम हमारे हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है नफ़ी है हमारे मौक़िफ़ की, यूँ है फ़लान है। उसके बाद जो रहबर कमेटी में उन्होंने कहा कि तय करें। उसके बाद उन्होंने कहा कि मेरी बीमारी
اور یہاں سے دور ہونے کی وجہ سے کمیونیکیشن کا مسئلہ آ رہا ہے، لیکن یہ مسائل پیدا نہیں ہو گے، ہم آپ کو پورا یقین دلاتے ہیں۔ اس کے بعد انہوں نے مولانا فضل الرحمان نے جواب دیا کہ نون لیگ کو میں اپنے بہت قریب سمجھتا ہوں۔ یہ دیکھیں کہ لڑتے بھی ہیں، جھگڑتے بھی ہیں، ایک طرف پورا سینیریو بن چکا ہے کہ اے پی سی نہ ہی کامیاب ہونے والی ہے، نہ ہی یہ جماعتیں موقع پر ہیں، لیکن نواز شریف اور فضل الرحمان کیا بیوقوف سمجھتے ہیں لوگوں کو، اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اپوزیشن کی دونوں جماعتیں، بڑی جماعتوں کو مختلف مقدمات اور نیب کی وجہ سے ڈرایا جا رہا ہے، آپ نیب میں پیشیاں بھگتنے سے انکار کر دیں اور جیل بھرو تحریک جو ہے وہ شروع کرتے ہیں، اور پھر دیکھیں گے کہ کون ہمیں یہاں کا مائی کا لال جو ہے آ کے ہمیں کچھ کہتا ہے۔ اس کے بعد آخر میں دونوں رہنماؤں نے کہا کہ مشترکہ حکمت عملی بنائی جائے گی، اور اس پر اتفاق ہوا ہے۔ یہ ساری بات تھی، یہ سارا معاملہ تھا ان کا۔ اس کے بعد اب آ جاتے ہیں آرمی چیف کے دورہ کے حوالے سے۔ دورہ انہوں نے کیا ہے سعودی عرب کا، ریاض میں ان کی ملاقات ہوئی ہے اپنے جو ہم منصب سے، انہوں نے وہاں پر جو ایک سفارتی تناؤ ہے ہمارا سعودی عرب کے ساتھ وہ ڈسکس کیا ہے۔ اس کے بعد برطانوی خبرساں جو ادارہ ہے رائٹرز، اس کے مطابق کہ پاکستانی جو سفارتخانے کے مطابق وہاں کے ریاض کے آرمی چیف صبح 10 بجے کے قریب ریاض پہنچے تھے، اور انہیں وہاں پر ان کے ساتھ جو تھے DGISI ان کے ساتھ موجود تھے۔ اس کے بعد انہوں نے اپنی ویب سائٹ پہ یہ بیان جاری کیا ہے کہ سعودی چیف آف جنرل اسٹاف میجر جنرل فیاض بن حماد نے آرمی چیف کا استقبال کیا تھا، اور اس کے بعد ان کے ساتھ دیگر جو فورسز کے لیفٹیننٹ ہیں، کرنل سے، وہ ان کے ہمراہ تھے، وہاں پہ انہوں نے لے جایا گیا۔ پھر انہیں سعودی وزارت دفاع میں آرمی چیف کو گارڈز آف آنر پیش کیا گیا۔ اس کے بعد عسکری تعاون کے حوالے سے اور دیگر جو باہمی دلچسپی کے امور ہیں وہاں پر بات کی گئی۔ پھر یہ دعویٰ کیا گیا کہ سعودی عرب جو پاکستان سے ناراض تھا یا ناراضگی کی وجہ تھی، اس پر بھی بات چیت ہوئی ہے، اور اس کو معاملے کو جو ایک پورا ایک ہائی چیزیں بنی ہوئی تھیں اس کو کول ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ پاکستان بھی اس وقت معاشی طور پر اتنا مستحکم نہیں ہے کہ وہ مکمل طور پر سعودی عرب کا بائیکاٹ کر سکے۔ لیکن یہ آرمی چیف نے، ہماری انٹیلیجنس جو ادارے ہیں، انہوں نے سوچا کہ اس وقت جو معاملات ہیں انہیں بگڑنے سے بچانے کے لیے مزید مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے۔ میں تھوڑا سا پس منظر بتا دیتا ہوں کہ سعودی عرب نے 2018 میں پاکستان کو جو $3 ارب کا قرض دیا تھا، اس میں سے $3 ارب 20 کروڑ کا تیل جو ایک سہولت بھی دی تھی، اس کی جو ادائیگیاں تھیں وہ جو ہمارے اندر بحران تھا اس کو توازن ملا تھا۔ پھر اس میں سے جو $1 ارب ہے وہ پاکستان سے مانگ لیا گیا تھا، پھر وہ چین سے لے کر واپس دیا تھا۔ پھر کیا کہا جا رہا تھا کہ تیل کی تیل جو سپلائی کی جا رہی ہے وہ بند کیا جا رہا ہے، لیکن ایسا جو خبریں آ رہی ہیں وہ ایسا نہیں ہے، تیل بند بالکل بھی نہیں ہوا اور وہ چل رہا ہے۔ اس کے بعد آپ کو پتہ ہے یقینی طور پر کہ ایک وزیر خارجہ شاہ قریشی نے بیان دیا تھا کہ کشمیر کے معاملے پر اگر ہمارے ساتھ سعودی عرب تعاون نہیں کرتا، OIC کا اجلاس نہیں بلاتا، تو پھر پاکستان بلا لے گا اور پھر وہی کرے گا۔ اس کے بعد جو ہے وہ ریاض جانے کا سعودی عرب وہ تھوڑا سا گھبرا گیا، اس نے پریشانی دکھائی، اور پھر وہ تعلقات جو تھے وہ سرد موری کا شکار ہو گئے تھے۔ لیکن اب بتایا جا رہا ہے کہ آرمی چیف کے دورے کے بعد یہ معاملات ہیں دوبارہ صحیح ہو جائیں گے۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ کوالالمپور ایک سمٹ ہوا تھا، وہاں پر روکا بھی تھا عمران خان صاحب کو، اور وہ رک گئے تھے سعودی عرب کے کہنے پر، لیکن بعد میں عمران خان صاحب نے غلطی کا اعتراف کیا، کہا کہ مجھے کوالالمپور سمٹ میں آنا چاہیے تھا، لیکن اگلے سال جب ہوگی تو میں لازمی آؤں گا۔ اب ایک صحافی اعزاز سید صاحب نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے جس میں مولانا فضل الرحمان صاحب ایک لڑکے سے ہاتھ ملا رہے ہیں، اور پھر ان کے اوپر انہوں نے تنقید کی۔ انہوں نے کہا کہ مولوی اپنی تبلیغ کے بالکل الٹ کام کرتا ہے، اور لڑکے سے ہاتھ ملانے پر اعتراض نہیں ہے۔ پھر جب ہم نے چیک کیا تو وہ ایک خواجہ سرات تھا، ان سے مولانا طارق جمیل صاحب ہاتھ ملا رہے تھے، لیکن مولانا طارق جمیل صاحب بار بار کہہ چکے ہیں کہ میرا مقصد کسی سے ملاقات کا صرف ایک ہی ہوتا ہے کہ میں تبلیغ کر سکوں اسلام کی اور ان کا ایمان کو تر و تازہ کر سکوں، اس کے علاوہ کوئی میرا مقصد نہیں ہوتا۔ لوگ مجھ سے ہزاروں کی تعداد میں ملتے رہتے ہیں، لیکن کسی ایک چیز کی بنیاد پر کرٹیسزم نہیں کرنا چاہیے۔ ان کے بیانات میں اکثر آتا ہے، لیکن یہاں پر ہمارے صحافی جو ہیں تحقیقات کے بغیر یہ چیزیں پوسٹ کر دیتے ہیں کہ لڑکی ہے، یوں ہے، فلان ہے، لیکن وہ اصل میں خواجہ سرات تھی۔ اب آپ تحقیقات کا لیول چیک کر لیں کہ یہ ان کی تحقیقات کا لیول ہے۔ اس کے بعد آخری خبر پاکستان کی معیشت کے حوالے سے بڑی اہم خبر ہے۔ بین الاقوامی ریٹنگ ایجنسی فچ ریٹنگز نے کہا ہے کہ پاکستان کی جو آؤٹ لک ہے وہ مستحکم انہوں نے قرار دی ہے۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ جون 2021 تک پاکستان کے زر مبادلہ کے ذخائر کی مالیت $16 ارب تک پہنچ جائے گی، جبکہ مالی سال 2022 میں پاکستان کے واجبات برائے GDP کا تناسب گھٹ کر 85% رہ جائے گا، اور اس سال جو منفی میں ہماری GDP جا رہی تھی وہ GDP نمو جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ 1.2%
اضافے کی انہوں نے پیش گوئی کی ہے کہ اس میں پیش گوئی ہوگی۔ اس کے بعد انہوں نے کہا کہ پاکستان کو کرونا کے حوالے سے بڑے مسائل کا شکار تھے اور پاکستان کی جو معیشت تھی وہ صحیح رخ پر جا رہی تھی، لیکن اچانک کرونا آیا تو اس نے آ کر بڑا مسئلہ پیدا کر دیا، لیکن اس سال کے آخر تک یہ معاملہ بھی حل ہو جائے گا اور آئندہ 2021 کا جو سال ہے وہ معیشت کی بہتری کا سال ہے اور پاکستان مزید مستحکم ہوگا، قرضوں کی واپسی ہوگی اور پاکستان کی معیشت میں مزید جان آئے گی۔ یہ تھی آج کی خبریں، انشاءاللہ پھر آپ سے نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔